बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 नवंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो एम इशूज़ के हवाले से। कमर बाजवा के जाते ही मुस्लिम लीग नून के और पीडीएम इत्तेहाद के और हमारे जो इस्टेब्लिशमेंट हैं उनके मामलात ख़राब हो गए हैं और ये पहला दिन है और पहले दिन ही इनके मामलात ख़राब हो गए हैं। और आर्मी के ख़िलाफ़ जो नारेबाजी की गई थी और जिस वज़ीर को हटाया गया था उसको दोबारा नून लीग ने वफाकी वज़ीर लगाया। अच्छा, अब उसको वफाकी वज़ीर लगाया क्यों है ये भी मैं आपको बताऊँगा कि कहाँ से मदद लेने के लिए ये पीडीएम हुकूमत की जानिब से किया गया है। और साथ पीडीएम की हुकूमत को इस बात का अंदाज़ा हो गया है कि वो चंद दिनों के मेहमान हैं और तमाम जो इनके रहनुमा थे वो रिलीफ ले चुके थे। एक बड़े घुमंड में थे कि नहीं जी हम अपने मेरिट के ऊपर रिलीफ लेंगे। उन्होंने भी आज दरख्वास्त दायर कर दी है और आप देखें कि उन्होंने, क्योंकि शरीफ खानदान का वकील है, उन्होंने क्या किया है, कल के लिए बरियत की आज दरखास्त है, कल के लिए जवाब तलब कर लिया है ताकि एक दो दिन में उसको वाइंड अप किया जाए। ये निज़ाम हमारे मुल्क का है और ये इनको पता चल गया है कि हमने अगले चंद दिनों में घर चले जाना है, तो हम और नहीं तो अपने खिलाफ केसेस ख़त्म कर जाएं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि जो मामला है आज़म सवाती के मामले में भी एक अच्छी खबर है और वो ये है कि जो जज साहब हैं जिन्होंने कल उनको 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मजीद दिया था और आज़म सवाती के हद तक बाबर रवान साहब पेश हुए थे और बाबर रवान साहब की जानिब से ये कहा गया था कि आप आज़म सवाती को अदालत पेश ना होने दें और आप वीडियो लिंक के जरिए उनसे आप हाल हवाल पूछ लें और जिस्मानी रिमांड पर हमें एतराज़ नहीं है। लेकिन कल का दिन क्योंकि भारी दिन था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये नहीं चाहती थी कि कोई ऐसा मिसहैप हो और आज़म सवाती को रास्ते में कोई नुकसान पहुंचाया जाए, इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ने कल उनके 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर भी एतराज़ नहीं किया था। चूंकि आज़म सवाती को बड़े इज्जत के साथ और अच्छे तरीके से अब FIA ने रखा हुआ है। पहले चूंकि FIA की तहवील से कोई और ले गया था ना, जो चला गया, अब जो तहरीरी हुक्मनामा जारी किया गया और ये चीज़ें बताती हैं कि अब इंशाअल्लाह हालात वैसे नहीं रहेंगे और चीज़ें बेहतर होंगी। अदालत ने मुतनाज़ ट्वीट केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आज़म सवाती के खिलाफ जो केस था उसमें जो जिस्मानी रिमांड का तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है और एक सफ़े पर मुश्तमिल ये फैसला है। अदालत ने कहा है कि आइंदा समात पर आज़म सवाती का पिम्स अस्पताल से मुकम्मल मेडिकल करवा के अदालत में रिपोर्ट पेश की जाए और हुक्मनामे के मुताबिक आज़म सवाती के वकील के मुताबिक कचहरी में पेशी के दौरान मुलजिम की जान को खतरा है। अगर आज़म सवाती को अदालत लाया गया तो उन पर हमले की मुसद्दका मालूमात हैं। तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया कि 3 दिसंबर तक मुलजिम ने के वकील ने जिस्मानी रिमांड में तौसी पर एतराज़ नहीं किया चूँकि मामलात सेटल हो गए हैं। आज़म सवाती की हाजिरी वीडियो लिंक के जरिए लगाई गई। तफ्तीशी अफसर के व्हाट्सएप नंबर पर वीडियो कॉल के जरिए आज़म सवाती को सामने सुना गया और ये सीनियर सिविल जज और जुडिशल मजिस्ट्रेट मोहम्मद शबीर ने लिखा अपने ऑर्डर में कि आज़म सवाती ने प्रोसिक्यूशन की जानिब से किसी भी बदसलूकी या बदतमीजी की शिकायत नहीं की और जब उनसे पूछा गया कि उनको अच्छे तरीके से ट्रीट किया जा रहा है तो उन्होंने बताया कि हाँ जी बेहतर तरीके से मुझे ट्रीट किया जा रहा है। अदालत ने कहा कि इस वजह से आज़म सवाती का 4 दिन का जो जिस्मानी रिमांड है उसमें तौसीह की जाती है और 3 दिसंबर को पेश करने से पहले उनके मुकम्मल मेडिकल पिम्स हॉस्पिटल से करवा के वो भी अदालत में पेश किया जाए। अब इस पर बड़ी तकलीफ है लिफाफा साफियों को और वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ने यह क्यों कहा कि बाबर रवान साहब ने कि हमें 4 दिन के जिस्मानी रिमांड पर एतराज़ नहीं है और जो टार्चर की बातें करते थे अब वो कहते हैं कि टार्चर नहीं हो रहा। भाई अब नहीं हो रहा तो वो यही कहेंगे कि नहीं हो रहा। अब वो अगर उनको इज्जत के साथ रखा हुआ है और जो उनका केस है उसको कानून के मुताबिक देख रहे हैं तो भाई वो क्या कहें, क्या वो झूठ बोलें? जब उन पर तशद्दुद किया गया, तशद्दुद करने वाले चले गए और उन्होंने वाकई किया तशद्दुद, अदालत में दिखाया गया, अब नहीं हो रहा तो नहीं किया जा रहा। अब वो कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यू टर्न ले लिया है। पहले तशद्दुद की बातें करते थे, अब आज़म सवाती ने अदालत में बयान लिखवाया कि मुझ पर तशद्दुद नहीं हुआ। अक्ल के अंधो कि जब नहीं हुआ तशद्दुद तो वो क्यों लिखवाएगा कि तशद्दुद हुआ है। ये इंतहाई घटिया जहनीत के लोग हैं और इनको किसी तरफ से भी सुकून नहीं है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जब जुल्म हुआ उन्होंने खुलकर जुल्म के ऊपर बात की, जब नहीं हुआ और उनको ये लग रहा है कि इस केस में जो तफ्तीश है मामला सेटल हो जाएंगे, इस वजह से उन्होंने ये देख लिया है कि जी हमें अब इसमें मजीद ज्यादा चीज़ों को तरीके के साथ हैंडल करने की ज़रूरत है। आज़म सवाती सेटिस्फाई थे, इस वजह से अपना एहतजाज जो कानूनी हक है वो तो जारी रखेंगे लेकिन जो लीगल चीज़ें हैं वो उनको भी देख रहे हैं कि ताकि मामलात बेहतर हो जाएं और ये केस यहीं पे वाइंड अप हो जाए। दूसरी तरफ जो मामला है और ये है
خواجہ برادران کا، خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق۔ جب یہ نیب ترمیمی آرڈیننس آیا اور نیب ترمیمی آرڈیننس کے بعد جو ان کی جانب سے یہ کہا گیا، خواجہ برادران کی جانب سے، ہم میرٹ کے اوپر بری ہوں گے، ہم میرٹ کے اوپر اپنا ریلیف لیں گے۔ ان کے خلاف 120 گواہان ہیں۔ پیراگون میں انہوں نے عوام کے ساتھ دھوکہ کیا، اور اس کیس میں کیونکہ 100 سے کم جو لوگ متاثرہ ہیں، اس کیس میں 66 لوگ متاثرہ ہیں اور گواہ 120 ہیں۔ اس وجہ سے انہوں نے یہ پلی لی اور کہا کہ چونکہ اب یہ نیب جو ریفرنس ہے 100 لوگ متاثرہ ہوں گے تو تب ہی ہو سکتا ہے، اس وجہ سے کیونکہ ہمارے کیس میں 100 لوگ متاثرہ نہیں ہیں، اس وجہ سے یہ نیب کے دائر اختیار میں نہیں آتا۔ ایک تو ان کی گراؤنڈ یہ ہے کہ چونکہ 100 لوگ متاثرہ نہیں ہیں، اس وجہ سے یہ ہمارے اس میں نہیں آتا۔ جو کہتے تھے ہم میرٹ کے اوپر عدالتوں کو فیس کریں گے، ان کو اچانک ایسا کیا ہوا کہ آج خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق کی جانب سے شریف خاندان کے وکیل انہوں نے عدالت میں درخواست دائر کی، اور درخواست میں یہ موقف اپنایا گیا، امجد پرویز ایڈوکیٹ صاحب کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی اور کہا گیا جناب کہ ہمارے خلاف جو کیس ہے وہ سیاسی بنیادوں پر ریفرنس بنایا، نیب ترمیمی آرڈیننس آنے کے بعد جو 100 متاثرہ اگر فریق ہوں تو تب ہی یہ نیب عدالت میں چل سکتے، اس وجہ سے ہمارا کیس یہاں پر نہیں چل سکتا، ویسے بھی سیاسی بنیادوں پر بنا ہے، میرٹ پر یہ کیس ثابت نہیں ہو سکتا، اس میں گواہان ابھی اتنے گواہ ہو چکے ہیں، اتنے رہتے ہیں، اس وجہ سے برائے مہربانی ہمارے خلاف آپ نے یہ جو کیس ہے اس کو ختم کر دیں، بری کر دیں۔ کیونکہ کل ہی چیئرمین نیب نے 5-6 لوگوں کو، کیونکہ چیئرمین تو نیب تو ان کا لگایا ہوا ہے، وہ رانا ثناءاللہ کے انڈر ہے، 4-5 مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی انکوائریاں بند کر دیں، باقی لوگوں کو پہلے ریلیف مل چکا تھا، ایک مسلم لیگ نون کے یہ رہنما بچ گئے تھے جن کو ریلیف نہیں ملا تھا، انہوں نے آج درخواست دائر کی ہے، اور کل کے لیے، آج ہے 30 نومبر، کل ہے 1 دسمبر کو انہوں نے جواب طلب کر لیے ایک دن میں، اور نیب آ کے کہہ دے گا ہاں جی ان کا تو کیس نہیں بنتا اور کل ہی بری ہو سکتے ہیں۔ اتنی جلد بازی اس وجہ سے ہے کہ ان کو اب معلوم ہو گیا ہے کہ یہ نہیں مزید اب رہ سکتے عہدے پر، اور ان کو اب گھر جانا ہی جانا ہے، اور یہ حکومت جا رہی ہے، یہ حکومت اگلے چند دن کی مہمان ہے، ان کو اس بات کا یقین ہو گیا ہے، اور فارورڈ بلاک اپنی جگہ، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم بھی لگتے ہاتھ اپنے آپ کو بچا لیں، اور بعد میں ہم کیس بھگتے رہیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا، تو ہم بھی کیوں اپنا جو سیاسی گھمنڈ ہم بنا کے بیٹھے تھے کہ میرٹ کے اوپر ہم بری ہوں گے، میرٹ کے اوپر، میرٹ کو چھوڑیں، جان چھڑائیں۔ درخواست آج دی، اور یہ تیز ترین انصاف جو ہمیشہ شریف خاندان اور نون لیگ کے لوگوں کو ملتا ہے، کل کے لیے جواب طلب کر لیا۔ اعظم سواتی نے اپنے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، اور ان کی درخواست دائر کی گئی 28 نومبر کو دائر ہوئی، 29 نومبر کو لگی، اور کہا کہ جناب مہربانی کر کے منگل والے دن کل اس کے اوپر سماعت ہوئی، اور کہا جی مہربانی کر کے ریکارڈ منگوا لیں۔ اس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے جمعہ کے دن کے لیے یہ فرمایا کہ آپ پہلے یہ چیک کر، 2 دسمبر کو جواب آئے آئی جی سے، سیکرٹری داخلہ سے پوچھ کے آئیں کہ آپ کے انڈر آتے ہیں یہ آئی جیز، آپ کی دائرہ اختیار میں آتے ہیں، وہ پوچھ کے آئے ایڈیشنل اٹارنی جنرل، اور پھر اس کے بعد کارروائی ہوگی۔ یہاں آج نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت درخواست دائر کی جاتی ہے، اور کل کے لیے جواب طلب کیا جاتا ہے۔ ایسا جو انصاف ہے نا، یہ کسی اور کو میسر نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، اور یہ اور اصل بات یہ ہے کہ اب ان کو اپنے جانے کا یقین ہو گیا ہے، اس بنیاد پر اب یہ جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ ان سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جان چھوٹے گی۔ جبکہ دوسری طرف جو یو ٹرن لیا ہے قمر باجوہ کے جاتے ہی شہباز حکومت نے، اور وہ یہ ہے کہ اعظم نذیر تارڑ کو عہدے سے ہٹایا گیا تھا۔ اعظم نذیر تارڑ پر یہ الزام تھا عاصمہ جہانگیر کانفرنس میں، جہاں پر عطر من اللہ صاحب بھی تقریر کر کے آئے تھے، جہاں پر قاضی فیض صاحب بھی تقریر کر کے آئے تھے، وہاں پر نعرے بازی ہوئی تھی، اور نعرے بازی ہوئی تھی جو ایک بہت گھٹیا قسم کے نعرے لگائے جاتے ہیں، یہ جو دہشت گردی ہے، ورزی ہے، یہ والی جو گھٹیا الزامات ہمارے اداروں پر اور ہمارے جوانوں پر جو پی ٹی ایم کے لوگ لگاتے ہیں، یا ملک دشمن جو طاقتیں ہیں وہ لگاتی ہیں، وہ نعرے لگائے گئے، اور یہ سارے وہاں بیٹھے دانت نکالتے رہے جو ان کی جانب سے اعظم نذیر تارڑ بھی موجود تھے، کیونکہ یہی اس کو عاصمہ جہانگیر ان کے گروپ کی ہیڈ تھی، تو یہی میزبان تھے اس پر۔ ان کو کیونکہ یہ باجوہ کے خلاف نعرے نہیں تھے، یہ آرمی کے خلاف نعرے تھے، ان کو شٹ اپ کال دی اور ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا، ان کو عہدے سے ہٹایا گیا۔ اس کے بعد قمر باجوہ تو چلے گئے، اب چونکہ اس وقت ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یس تھی، بالکل ایک پیج پر تھے، تو انہوں نے ہٹا دیا۔ اب یہ کہنا کہ قمر باجوہ کے جانے کے بعد یہ معاملہ ہوا، نہیں، یہ اب ان کی، کیونکہ وہ قمر باجوہ کے خلاف نعرے نہیں تھے،
وہ نعرے تھے آرمی کے خلاف، اور آرمی ادارہ بطور ادارہ تو وہ ہمیشہ موجود رہے گا انشاءاللہ، تا قیامت وہ قائم رہے گا، پاکستان کی حفاظت کرتا رہے گا۔ تو اب اس کو دوبارہ انہوں نے وزیر قانون بنایا اور آج نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا اور انہوں نے اپنا قلم دان سنبھال لیا ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ اب ان کا آرمی کے ساتھ جو تعلق ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو تعلق ہے، وہ نہیں رہا ویسا۔ اس وجہ سے انہوں نے لگدے ہاتھ اس کو آج جو انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ اب ہمارے لیے گھیرا تنگ ہو رہا ہے اور ہمیں شٹ اپ کال مل چکی ہے، انہوں نے اعظم نذیر تارڑ کو دوبارہ وزیر قانون بنایا۔ یہ بات یاد رکھیے گا، وہ قمر باجوہ کو گالیاں نہیں پڑ رہی تھی، وہاں پر آرمی بطور ادارہ نعرے بازی ہو رہی تھی اور گالم گلوچ ہو رہی تھی، جس پر ایکشن لیا گیا تھا، جو ادارہ آج بھی الحمدللہ قائم ہے، اور اس بنیاد پر اب انہوں نے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ اب اس کو انہوں نے اختیار یہ دیا ہے کہ جی گورنر راز یا اسمبلیاں تحلیل آپ رکوائیں۔ اب اس میں کیا ہوگا کہ اعظم نذیر تارڑ اپنے پورے گروپ کو اپنے ساتھ رکھے گا، احسن بون کو، عابد ساکی کو، یہ جو پورا گروپ ہے ان کو ساتھ ملا کے اب وہ جنگ لڑیں گے مسلم لیگ نون کے لیے۔ جب یہ پہلے بیک دروازوں سے، پچھلے دروازوں سے ججز کے چیمبر میں جا کے مسلم لیگ نون کے لیے بارگیننگ کرتے تھے، دوبارہ وہی کام کرنے کے لیے کہ کسی طریقے سے سپریم کورٹ میں بھی ہمیں ریلیف ملے، جو ریویو پٹیشن پڑی ہے، لاہور ہائی کورٹ میں جو درخواستیں پڑی ہیں وہاں بھی ہمیں ریلیف ملے، پچھلے دروازوں سے یہ چیمبرز میں جائیں، اپنا پورا گروپ استعمال کریں، وکلا کی جو ان کے پاس پاور ہے وہ استعمال کریں اور اسمبلیاں بچائیں، کیونکہ اب اسمبلیاں نہیں بچے ان سے بچ پائیں گی، اور جن کا ہاتھ تھا وہ ہاتھ والے، اور جنہوں نے بوٹ پیچھے سے دیا ہوا تھا، ٹیک لگائی ہوئی تھی، وہ بھی چلے گئے ہیں۔ تو یہ اصل مقصد ہے، اور دیکھتے ہیں کہ اب کیا ہوتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔